بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے دوستو، یہ جیک کو کاٹتے ہیں۔ یہ پرانا جیک ہے، کاٹ کے اس کو اندر سے دیکھتے ہیں اس میں کیا کیا ہے اندر سے۔ چلو یہ کٹ بھی گیا، ہاں یہ اس کا تیل نکل گئے۔ یہ ربڑ کا واشل ہے اندر، اور بھی بہت سارے چیزیں ہیں اس کے اندر۔ یہ بال یہاں چل رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بال کی جگہ میں کام کرتے ہیں۔ یہ کوئی بش ہے یا کوئی رنگ جیسا چیز ہے، یہ ہل گیا تھا، اس کی وجہ سے یہ جیک خراب تھا۔ دیکھو ابھی بھی اپنی جگہ پہ بیٹھ گیا۔ چلو ابھی ہم نکالتے ہیں اس کو۔ ہاں یہ نکل گیا، ٹوٹا ہوا بھی ہے۔ یہ دوسرا بھی نکل گیا، یہ تیسرا بھی نکل گیا۔ اس کو بھی نکال کے دیکھتے ہیں۔ یہ ریبٹ کٹنے کے بعد نکل جاتا ہے۔ چلو یہ نکل گیا، ایک اور بھی ہے۔ ہاں یہ بھی نکل گیا، یہ بھی نکل جائے گا۔ یہ دیکھو پیچ کش سے تھوڑا نکل گیا۔ ہاں یہ بھی نکل گیا۔ چلو یہ بھی نکل گیا۔ اسے بھی کاٹ کے سلنڈر کو باہر نکالیں گے۔ چلو یہ بھی نکل جائے گا، یہ نکل گیا۔ تو ساری چیزیں نکلے ہیں اس کے اندر سے دوستو۔ کسی اور ویڈیو میں اسے فٹ کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ لائک اور شیئر ضرور کریں، سبسکرائب بھی کریں تاکہ ہمارا حوصلہ افزائی ہو۔